عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 279 ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے پہلے جو آیت تھی اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرما کہ ایمان والو اللہ سے ڈرو، اور جو کچھ بھی سود باقی ہے اگر سچے مخلص مومن ہو تو وہ سود چھوڑ دو. اب تک جو ہوا وہ ہوا، لیکن اب حرمت آ گئی، حرام فرما دیا، تو اب سود چھوڑ دو. وذروا ما بقی، جو بھی باقی ہے وہ سب چھوڑ دو. اس پر شان نزول میں نے بیان کیا تھا کہ وہ چار بھائی تھے قبیلہ بنو ثقیف کے، طائف کے رہنے والے قبیلہ بنو ثقیف کے چار بھائی تھے، جو قرض بنو مغیرہ قبیلہ بنو مغیرہ کو قرضہ دیا کرتے تھے. اور جب یہ حرمت سود نازل ہوئی، سود حرام ہوا، تو اس وقت انہوں نے مطالبہ کیا کہ بھئی تم ہمارا قرضہ اور ہمارا سود جو ہے دے دو، پھر آئندہ ہم نہیں لیں گے. اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جو کچھ باقی ہے وہ سب چھوڑ دو. اب تم، یعنی بنو مغیرہ نے انکار کیا کہ نہیں اب حرام ہو گیا، ہم نہیں دیں گے. اور جب سرکار تک یہ مقدمہ پہنچا تو یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی کہ جو باقی ہے اسے چھوڑ دو. اللہ تبارک و تعالیٰ آگے ارشاد فرماتا ہے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، اگر تم ایسا نہیں کرتے ہو، یعنی جو سود باقی ہے اگر اسے چھوڑتے نہیں ہو اور یعنی کہ اڑ جاتے ہو کہ نہیں میں تو لے کر رہوں گا، تو رب فرماتا ہے فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کا اعلان کرو، جنگ کا اعلان کرو کہ ہاں تم اللہ اور رسول سے مقابلے کے لیے تیار ہو. تو جو کچھ سود تم نے یعنی کہ لینا چاہا یا تم لینا یعنی کہ لینا تم پر ذمے میں تھا، اگر تم چھوڑتے نہیں ہو اڑ جاتے ہو کہ نہیں میں تو لے کر رہوں گا، ما بقیہ، یہ وہ چار بھائیوں کے بارے میں نازل ہوا، لیکن قیامت تک تمام مومنین کے لیے یہی حکم ہے. تو کہتے ہیں کہ اس صورت میں اگر جو ہے تم سود لینے پر اڑ جاؤ تو پھر اللہ و رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. اب یہ جنگ اللہ و رسول سے کیسی جنگ؟ یہ دو صورتیں ہیں، ایک تو یہ کہ بندہ سود کو حلال سمجھتا ہے کہ نہیں سود لینا تو بالکل جائز ہے، کوئی حرج نہیں، کوئی پرابلم نہیں ہے، کوئی خرابی نہیں، تب تو وہ کافر ہو جائے گا کہ اس نے قرآن کا انکار کر دیا. اور کافر ہو گیا تو پھر کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آخرت میں اسے عذاب عطا فرمائے گا. اللہ رسول سے جنگ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے آخرت میں عذاب عطا فرمائے گا. یا ایک مطلب یہ ہے کہ اللہ رسول سے جنگ کرنے سے مراد یہ ہے کہ اگر بندے نے انکار کیا تو کافر ہو گیا تو اس سے جنگ کی جائے گی، اس سے جنگ کی جائے گی. اور اگر وہ انکار تو نہیں کرتا، وہ کہتا ٹھیک ہے حرام ہے حرام ہے، لیکن میں تو لوں گا، تو حاکم اسلام جو ہوگا وہ حاکم اسلام اس سے یعنی کہ سختی کے ساتھ اسے منع کرے گا، روکے گا کہ نہیں تو سود نہیں لے سکتا. لیکن پھر بھی اب ہمارے یہاں تو اسلامی حکومت نہیں ہے، لیکن جہاں اسلامی حکومت ہو وہاں جو بادشاہ جو حاکم ہوگا شہر کا وہ سختی کے ساتھ روکے گا کہ نہیں تو ہرگز سود نہیں لے سکتا. وہ کہے گا نہیں میں تو لوں گا. اب وہ ٹیم بنائے اور کچھ لوگوں کو تیار کرے کہ نہیں ہم تو لیں گے اور ہم اس کے ساتھ ہیں، تو کہتے ہیں اب یہ باغی ہیں، یہ حکومت کے باغی ہیں، تب بھی ان سے جنگ کی جائے گی. تو اس زمانے میں یہ جو لوگ تھے، تو اس زمانے میں جنگ اگر ہوتی تو اللہ رسول سے جنگ، تو اللہ سے تو کوئی جنگ کر نہیں سکتا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام. تو صحابہ اور سرکار سے جنگ کرنا یہ اللہ سے جنگ کرنا ہے، سرکار اور صحابہ سے جنگ کرنا یہ اللہ سے جنگ کرنا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہاں دنیا میں بھی تم پر جنگ ہوگی، یعنی قتل و قتال ہوگا. یہاں جیسے کہ ابوبکر صدیق کو دیکھیں کہ اللہ کے رسول کی وفات کے بعد کچھ لوگوں نے انکار کر دیا، کچھ لوگوں نے تو زکوٰۃ کے فرض ہونے کا انکار کر دیا، ادائیگی کا انکار کر دیا. کچھ لوگ زکوٰۃ فرض تو مانتے تھے کہ ہاں فرض ہے ٹھیک ہے، لیکن یہ کہ ہم بادشاہ کو نہیں دیں گے، ہم خلیفۃ المسلمین کو جو خلیفہ ہیں انہیں ہم ادا نہیں کریں گے. تو حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا کہ اگر وہ سرکار کے زمانے میں بکری کا بچہ دیتے تھے اور اگر مجھے نہیں دیں گے تو میں ان سے جنگ کروں گا، بلکہ اگر وہ جوتے کی جو رسی آتی ہے، جوتے کا تسمہ اسے کہتے ہیں جوتے کا تسمہ اگر وہ دیتے تھے سرکار کے زمانے میں اور اگر مجھے نہیں دیں گے تو میں ان سے جنگ کروں گا. یعنی سرکار کے زمانے میں دیں اور اب انکار کر دیں تو یہ انکار بھی بغاوت ہے اور ان سے جنگ کی جائے گی. اور سرکار حضرت ابوبکر صدیق نے ان لوگوں سے جنگ کی، تو کہتے ہیں بغاوت کرو تب بھی دنیا میں ان سے جنگ کی جائے گی.
دنیا میں ان سے جنگ کی گیا، اور اگر وہ کافر ہو جائیں تو یعنی کہ انکار اسے سود کو حلال سمجھے تو وہ مرتد کہلائیں گے، تب بھی ان سے جنگ ہوگی۔ تو دنیا میں یہ جنگ ہے، اور آخرت میں اللہ سے جنگ کا مطلب یہ ہے کہ ان سے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں عذاب، سخت عذاب عطا فرمائے گا۔ تو یہ اللہ و رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جائیں۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے دو ہی گناہوں پر اللہ نے جنگ کا اعلان فرمایا، حالانکہ یہاں جنگ سے مراد یعنی کوئی یہ خاص ایسی جنگ نہیں، بھائی گناہ کبیرہ ہے، اگر توبہ کرے تو بندہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا، لیکن اس کی شدت اور سختی بتانے کے لیے اللہ نے یہ بیان فرمایا کہ جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ، گویا کہ تم یعنی کھلے عام شریعت کی مخالفت کر رہے ہو، اللہ و رسول کی مخالفت کر رہے ہو۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ دو چیزیں ایسی ہیں جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ اللہ سے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ ایک سود لینے کے بارے میں کہ اگر کوئی سود سے نہ روکے تو پھر وہ اللہ و رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جائے، اور دوسرا اللہ کے اولیاء، اولیاء اللہ سے دشمنی، جس نے اولیاء اللہ سے دشمنی کی وہ اللہ سے جنگ کے لیے تیار ہو جائے، وہ بھی اللہ رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جائے۔ تو یہ یعنی کہ دو چیزیں ایسی ہیں جس پر اللہ نے یہ سخت وعید نازل فرمائی ہے، اور فرمایا کہ وہ اللہ سے جنگ کے لیے تیار ہو جائے۔ رب آگے ارشاد فرماتا ہے وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُسُ أَمْوَالِكُمْ، اور اگر تم توبہ کر لو، اگر تم توبہ کر لو کہ ہاں بھائی اب یہ توبہ سے مراد یہ کہ کوئی گناہ کرے، تب تو ابھی تو انہوں نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں، کہتے مطلب یہ ہے کہ وہ سود سے رک جائیں، سود لینے کا جو ارادہ ہے اس سے رک جائیں۔ کہتے ہیں وَإِن تُبْتُمْ اگر تم توبہ کر لو، فَلَكُمْ رُؤُسُ أَمْوَالِكُمْ، تو تمہارے جو رأس المال ہے، جو تمہاری موڈی کی رقم ہے، جو تم نے قرضہ دیا ہے، وہ تمہارے لیے ہے، وہ تم لے سکتے ہو۔ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ، نہ تم ظلم کرو نہ تم پر ظلم کیا جائے، تم پر یعنی تم کسی پر ظلم نہ کرو، اور یہ ظلم کیا ہے کہ تم اس سے زبردستی سود وصول کرو، زیادہ مال طلب کرو، تو تم اس پر ظلم نہ کرو سود لے کر، اور تم پر ظلم نہیں کیا جائے گا کہ تمہاری جو اصل موڑی کی رقم ہے جو تم نے قرض دیا وہ بھی تم سے کم کر دی جائے یا روک دی جائے، کہتے یہ ظلم بھی نہیں کیا جائے گا، قرض مقروض سے کہا جائے گا کہ تو پورا جتنا مال کا قرضہ لیا ہے اتنا قرضہ تو ادا کر، اور تو اسے یعنی کہ اس سے سود لے کر تو اس پر زیادتی مت کر، تو اس پر ظلم مت کر، تو نہ تم ظلم کرو اور نہ تم پر ظلم کیا جائے۔ جب یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی تو ان لوگوں نے تو یعنی کہ سود چھوڑ دیا، کہ ہاں ٹھیک ہے ہم سود نہیں لیں گے، اور جو کچھ سود ہے ہم نے چھوڑ دیا، لیکن جو اصل قرضہ ہے وہ تو واپس کرو، وہ تو ہمیں واپس کر دیا جائے۔ تو کہتے ہیں کہ اس یعنی جب انہوں نے مطالبہ کیا تو وہ جو قبل بنو سقی یعنی مغیرہ کے لوگ تھے جو مقروض تھے، انہوں نے کہا کہ ابھی تو ہم تنگ دست ہے، ابھی تو ہمارے پاس مال و دولت ہے نہیں، مال ہے نہیں کہ ہم تمہیں قرضہ ادا کر سکے، ابھی تو ہمارے پاس نہیں ہے، تو ایک کام کرو تھوڑی سی مہلت دے دو ہم ادا کر دیں گے۔ تو انہوں نے کہا نہیں، ہمیں تو ابھی کے ابھی چاہیے، ہمیں تو ابھی کے ابھی چاہیے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور آیت مبارکہ نازل فرمائی، آیت نمبر 280، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ، اگر وہ تنگ دست ہوں، مقروض اگر تنگ دست ہو، ذو عسرتن تنگ دست ہوں، ان میں یعنی کہ دینے کی ابھی طاقت نہ ہو، ان کے پاس مال نہ ہو، فنظیرتن الی میسرہ، تو تم مہلت دو، فنظیرتن تم انہیں مہلت دو، چھوٹ دو، ڈھیل دو، الی میسرتن ان کے آسانی ان کے اندر پیدا ہونے تک، ان کے لیے آسانی پیدا ہونے تک، یعنی کہ ان کے پاس مال آئے اور وہ قرضہ ادا کرنے کی پوزیشن میں آئے تب تک تم انہیں مہلت دو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے یعنی کہ مہلت کا مطالبہ فرما کہ تم ایسا نہیں کہ ابھی کے ابھی مطالبہ کرو کہ ابھی کے ابھی دے دو، بلکہ تم انہیں مہلت دو، اور یہ تنگ دست کے لیے ہے، جو غریب آدمی ہے جس کے پاس مال میسر نہ ہو اس کے لیے سرکار نے حکم عطا فرمایا، اور جو مالدار ہو، مال والا ہے، پھر بھی وہ اگر ٹال مٹول کرتا ہے تو اللہ کے رسول نے اس کے بارے میں فرمایا، مسلم شریف کی روایت ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ مالدار کا قرض ادا کرنے میں ٹال مٹول کرنا یہ ظلم ہے، یہ ظلم ہے اور یہ گناہ کبیرہ ہے، اور اگر وہ ٹال مٹول کرے گا تو بندہ فاسق ہو جائے گا، مردود الشہادہ ہوگا، فاسق ہوگا، اور بندہ جو ہے وہ گناہ کبیرہ کا مرتکب ہوگا۔ تو مالدار کے لیے اجازت نہیں ہے کہ وہ ٹال مٹول کرے، بھائی مال اللہ نے دیا ہے اور تو قرض ادا کر سکتا ہے تو فوراً ادا کر، لالچ مت کر، فوراً قرض ادا کر دے، لیکن اگر میسر نہ ہو، اس کے پاس مال نہ ہو، تو اللہ فرماتا ہے کہ اگر تنگ دست ہو تو تم آسانی پیدا ہونے تک اسے مہلت دو۔ وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ، رب فرماتا ہے وَأَن تَصَدَّقُوا اور تم معاف کر دو، تم معاف کر دو، صدقہ کر دو، یہاں تصدق فرمایا، تصدق
چھوڑ دو، صدقہ کر دو، مطلب یہ کہ معاف کر دو، غریب آدمی ہے اور وہ تمہارا مقروض ہے، تم اس سے مطالبہ کرو بھائی میرا قرضہ دو، اور اس کے پاس کچھ نہیں ہے، کہتے وان تصدقوا، تم اسے معاف کر دو، خیر لکم، یہ تمہارے لیے مہلت دینے سے بھی افضل ہے، تم اسے ڈھیل دو کہ ٹھیک ہے چلو اور مہلت دیتا ہوں اور وقت دیتا ہوں، کہتے اس سے بھی افضل اور بہتر تو یہ ہے کہ تم اسے معاف کر دو، ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو، اگر تم جانو، اگر تم جانو، اگر تمہیں علم ہو تو یہ معاف کرنا مہلت دینے سے زیادہ افضل ہے، لیکن یہ معاف کرنا یہ مستحب ہے، اچھی بات ہے، معاف کر دو یہ مستحب ہے، مہلت دینا یہ واجب ہے، معاف کرنا واجب نہیں ہے۔ وہ تو بھائی تمہارا مال ہے، تمہاری مرضی کی بات ہے، ٹھیک ہے تم مہلت دو، معاف نہ کرو تو یہ اچھی بات ہے، لیکن اگر معاف کر دو تو افضل، یہ مستحب ہے اور یہ افضل کام ہے، اور یہ جو اللہ نے فرمایا ان کنتم تعلمون، اگر تم جانو، یعنی تم تھوڑا سا اگر سوچو، غور و فکر کرو، اگر تم سوچو گے تو تمہیں پتہ چلے گا کہ ہم نے اسے تھوڑا سا مال دیا تو ہم اس سے مطالبہ کریں گے مجھے تو میرا پورا مال چاہیے، کوئی ایسی ذات ہے جس نے تمہیں سب کچھ دیا ہے، کوئی ایسا ہے جس نے تمہیں سب کچھ دیا ہے، وہ ایک دن تم سے اپنا سب کچھ مانگنے والا ہے، وہ ایک دن تم سے اپنا سب کچھ مانگنے والا ہے، اور جب وہ مانگے گا تو یہاں جیسا تمہارا رویہ ہوگا ویسا وہ رویہ تمہارے ساتھ اختیار کرے گا، آج تم بندے سے جیسا مطالبہ کرنے، مجھے تو میرا پورا مال چاہیے، تو پھر وہ مانگنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ وہ بھی پورا مانگے گا، میں نے اتنی سیکنڈ دی تھی، اتنی سانس دی تھی، اتنی طاقت دی تھی، اتنا یہ دیا تھا، اتنا مال دیا تھا، ایک ایک پائی کا حساب چاہیے، ایک ایک سانس کا مجھے تو حساب چاہیے، مجھے سب کچھ واپس چاہیے، مجھے پورے کا پورا واپس چاہیے، وہ وہاں ایسے مطالبہ فرمائے گا، اور اگر یہاں آپ نے تھوڑی نرمی دکھائی کہا کوئی بات نہیں چل تھوڑا میں نے معاف کر دیا، چل اتنا نہیں بھائی لاکھ روپیہ ہے تو کوئی بات نہیں چل تو 50,000 60,000 جو دے سکتا ہے دے دے باقی میں نے معاف کیا، تو اللہ وہاں جو ہے آپ کی سانسوں میں سے کم گنتی فرمائے گا، وہاں اللہ تعالیٰ کم ہی فرما دے گا، اگر پورا معاف کر دو گے تو اللہ تمہیں پورا معاف فرما دے گا، اللہ پورا معاف فرما دے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اپنے، شاید میں نے اس سے پہلے یہ حدیث بیان کی ہو کہ سرکار حجرے میں تشریف فرما تھے اور حضرت کعب ابن مالک ابن عبداللہ ابن ابی حضرت سے مطالبہ کر رہے تھے، قرض کا مطالبہ کر رہے تھے، اور دونوں کی آواز جو مسجد میں تھے دونوں کی آواز تھوڑی بلند ہو گئی، وہ مطالبہ کر رہے میرا قرض ابھی کے ابھی لوٹاؤ، اور دوسرے جو ہیں وہ کہہ رہے تھے، عبداللہ ابن ابی حضرت کہہ رہے تھے کہ یار تھوڑی سی مہلت دے دو یار میں تنگ دست ہوں ابھی مال نہیں ہے وغیرہ وغیرہ، یہ دونوں کی آواز بلند ہوئی، سرکار نے پردہ ہٹایا دیکھا اور سرکار نے فرمایا یہ کون، یعنی سرکار نے فرمایا کہ اے کعب، تو انہوں نے کہا لبیک یا رسول اللہ، آپ نے فرمایا کعب، تو کہا لبیک، حاضر ہوئی یا رسول اللہ، سرکار نے وہیں پردے کے پیچھے اشارہ فرمایا کہ یہ کون ہے کہ جو بھلائی کرنے کی یعنی بھلائی نہ کرنے کی قسم کھا رہا ہے، یعنی حضرت کعب کہہ رہا تھا اللہ کی قسم میں تو بالکل چھوڑوں گا نہیں، اب بھی کبھی چاہیے، بالکل پکڑ لیا تھا، تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ یہ کون ہے کہ جو بھلائی کرنے، نیکی کا کام کرنے کی نہ کرنے کی قسم کھا رہا ہے، پھر آپ نے فرمایا کعب، اشارے سے فرمایا سرکار نے، اے کعب آدھا معاف کر دے، اشارہ کیا کہ آدھا جانے دے، زبان سے کچھ نہیں کہا، صرف کہا کہ آدھا معاف کر دے، حضرت کعب کہتے ہیں یا رسول اللہ اس کے لیے جو وہ دینا چاہے میں نے اس کو چھوڑ دی، وہ جو دینا چاہے، ہے نا، یار دوسری حدیث میں کہ یا رسول اللہ آدھا میں نے اس کے لیے معاف کیا، سرکار نے عبداللہ ابن ابی حضرت سے فرمایا عبداللہ اب کھڑا ہو جا کر اس کا آدھا مال ادا کر، آدھا قرضہ اس نے معاف کر دیا، میں نے معاف کروا دیا، اب تو آدھا اسے ادا کر دے۔ یہ اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسلم شریف ہی میں دوسری حدیث سے سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ بنو اپنے صحابہ کو بیان فرما رہے ہیں کہ بنو اسرائیل میں تم سے اگلے لوگوں میں، تم سے پہلے کے لوگوں میں یعنی بنو اسرائیل میں ایک شخص تھا، جب ملائکہ یعنی کہ ملک الموت اور فرشتے جو اس کی روح نکال کر لے چلے، اس کی روح کو لے جا رہے تھے، تو فرشتوں نے اس سے پوچھا کہ اے بندے بتا تو نے کچھ نیکی کا کام کیا ہے، کچھ نیکی کا کام کیا، تو وہ فرشتہ وہ بندہ جو ہے وہ کہتا ہے کہ میں نہیں ایسا کچھ کیا تو نہیں ہے میں نے کوئی نیکی کا کام، کہا یاد کر، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ فرشتوں نے اسے کہا یاد کر، بھائی یاد نہیں ہے ٹھیک ہے چل حساب کتاب ہو جائے، نہیں فرشتے یاد دلوا رہے کہ یاد کر، اللہ کے رسول فرماتے ہیں تو اسے یاد آ گیا، راوی کو شک ہو رہا ہے کہ اسے یاد آ گیا یا یہ کہ اللہ نے اسے یاد دلا دیا، اسے یاد دلوا دیا، بہرحال اس نے کہا ہاں مجھے یاد آیا، ایسے تو اور کوئی نیکی نہیں ہے میرے پاس، میں نے کوئی ایسی کوئی نیکی کا کام نہیں کیا، ہاں لیکن میں چونکہ اللہ نے مجھے مال دیا تھا، میں مالدار آدمی تھا اور لوگوں سے لین دین کا معاملہ کرتا تھا، بیع و شراء یعنی کہ خرید و فروخت کا معاملہ بھی کرتا تھا، مال بیچتا تھا لیتا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ مالدار تھا تو لوگ قرضہ بھی لے جاتے تھے،
تو کہتے ہیں میں لین دین کا معاملہ کرتا تھا تو میں اپنے نوکروں کو جب وصولی کے لیے بھیجتا تھا تو میں ان سے یہ یعنی وصیت کرتا تھا، میں انہیں حکم دیتا تھا کہ جو مالدار ہوں تو مانگنے میں تھوڑی یعنی کہ نرمی برتنا، مانگنے میں، مطالبہ کرنے میں نرمی کرنا، اے چل ہمارا پیسہ دے، ایسا مت مانگنا جا کے سیدھے سے کہنا کہ وہ قرضہ ہے وہ تو آپ لوٹا دیجئے، تھوڑا نرمی سے بات کرنا ہے نا، اور غریب ہو تو مہلت دینا۔ ایک حدیث یہ ہے کہ جو مالدار ہو اسے یعنی کہ جو مالدار ہوتا میں اپنے غلاموں سے نوکروں سے کہتا کہ اس سے نرمی سے تقاضا کرنا، مطالبہ کرنا، اور جو غریب ہو اسے مہلت دینا۔ اسی طرح ایک اور بنی اسرائیل کے شخص کا واقعہ سرکار نے بیان فرمایا کہ اس نے یعنی فرشتوں سے کہا، یعنی دوسری بات یہ ہے کہ میں مالداروں کو مہلت دیتا تھا اور غریبوں کو معاف کر دیتا تھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے فرشتو میں اس سے زیادہ درگزر کرنے کا حقدار ہوں، یہ میرے بندوں کو درگزر کرتا تھا، میں اس سے زیادہ حقدار ہوں، میں تو رحمان و رحیم، میں تو کریم، میں اس سے زیادہ حقدار ہوں، جاؤ میں نے اس کو معاف کیا، اسے جنت میں داخل فرماؤ۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ نے اسے جنت عطا فرمائی، اتنی بات پر اللہ نے اسے جنت عطا فرمائی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ قرض یعنی کہ مقروض کو درگزر کرنا، اس سے تھوڑی مہلت دینا، ایک مدت آپ نے متعین کی ہے، اس نے کہا ایک مہینے میں دوں گا، اب ایک مہینہ ہو گیا مدت ختم، حالانکہ مدت سے پہلے بھی اگر روپیہ پیسہ ہے نا، دیکھیں دو چیزیں ہیں، ایک ہے قرض اور ایک ہے دین، دونوں میں فرق کیا ہے، میں نے آپ سے روپیہ لیا کہ ایک مہینے میں آئندہ پہلی تاریخ کو میں آپ کو واپس کر دوں گا، آپ تھوڑا سا مجھے دیجئے، تو آپ نے وہ روپیہ، یہ قرض ہے، تو قرض میں پہلے بھی مانگنے کا حق حاصل ہے، قرض میں پہلے بھی مانگ سکتے ہیں کہ بھائی آپ یعنی کہ پہلی سے پہلے ہی آگئے، 25 ہی کو آگئے کہ بھائی لائیں ہمارا قرضہ واپس کیجئے، میں نہیں کہہ سکتا کہ نہیں یہ پہلی کی بات تھی، نہیں میں کہہ سکتا، یہ کہہ سکتا ہوں کہ ابھی انتظام نہیں ہے، تھوڑا سا رک جاؤ نا پہلی تک، میں دے دوں گا پہلی کو، میں یہ کہہ سکتا ہوں، میں دادا گری نہیں کر سکتا کہ نہیں پہلی کی تاریخ جو ہے میں نے متعین کی تھی تبھی آنا، ابھی نہیں دوں گا، یہ سب نہیں، وہ چاہے تو کبھی بھی آ کر مطالبہ کر سکتا ہے، اس کا پیسہ ہے وہ آ کر مطالبہ کرے، یہ ٹھیک ہے کہ بھائی پہلی تاریخ متعین کی ہے، اگر اب پہلی تاریخ جب آئی اور ہم نے قرض کا مطالبہ کیا، بھائی پہلی تاریخ آج ہے آپ قرض دینے والے تھے، اب اس نے کہا ابھی انتظام نہیں ہے، تو آپ نے کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہفتے بعد دے دینا، 15 دن بعد، یا اس نے کہا کہ ابھی 10 دن اور مجھے دیجیے، آپ نے اور مہلت دی، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ یہ مہلت دینا اللہ تعالیٰ اس پر اجر و ثواب ڈبل عطا فرماتا ہے، دو گنا اجر و ثواب عطا فرماتا ہے۔ اس پر حدیث مبارکہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بندہ یعنی کہ کسی کو قرض دیتا ہے، میں نے اس سے پہلے بھی حدیث جمعہ میں شاید بیان کی کہ جب بندہ کسی کو قرض دیتا ہے تو جب تک وہ قرض اس کے پاس ہے اللہ روزانہ اتنا مال صدقہ کرنے کا ثواب اسے عطا فرماتا ہے، قرض دینے پر، یعنی میں نے اگر کسی کو قرض دیا 1000 روپیہ، اب جب تک وہ 1000 روپیہ، 1 تاریخ تک اس کے پاس 1000 روپیہ رہے گا تو 1 تاریخ تک مجھے 1000 روپیہ خرچ کرنے کا ثواب ملتا رہے گا، روزانہ 1000 خرچ کرنے کا ثواب، اور پہلی تاریخ آئی اور اس کے پاس نہیں ہے، اس نے 10 دن اور مانگے، میں نے دے دیے مہلت دی کہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں 10 تاریخ کو دے دینا، کہتے اب 2000 روپیہ روزانہ خرچ کرنے کا ثواب ملے گا، اب روزانہ 2000 روپیہ خرچ کرنے کا ثواب ملے گا، یہاں تک کہ اگر اور میں بڑھاؤں گا تو اللہ تعالیٰ اور اضافہ فرمائے گا، اور مہلت میں جہاں میں مہلت بڑھاؤں گا وہاں وہاں میرے لیے جو ہے اجر و ثواب بڑھتا چلا جائے گا۔ تو یہ جو ہے مہلت، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ غریبوں کو مہلت دینی چاہیے، اگر وہ غریب ہیں تو اسے مہلت دی جائے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں حدیث مبارکہ میں کہ جب تنگ دست کو یعنی کوئی بندہ تنگ دست ہو اگر اسے معاف کر دے تو پھر اللہ تعالیٰ ایسے بندے کے لیے قیامت کی مصیبتوں کو آسان فرماتا ہے، قیامت کی مصیبتوں کو یعنی کہ قیامت کی سختیوں کو آسان فرما دیتا ہے، ایسے بندے کے لیے جو یہاں دنیا میں کسی کا قرض معاف کر دیتا ہے یا اسے مہلت دیتا ہے تو قیامت میں اس کی جو سختیاں، پہلا دن 50,000 سال کا، یہ جو 50,000 سال کا پہلا دن ہے اسی میں سب کو آنا ہے میدان محشر میں، اسی میں وہ جو ہے سب پریشان ہوں گے، پہلے حیرانی پھر پریشانی، اس 50,000 سال میں پہلے حیرانی پھر پریشانی پھر شفیع یعنی سفارشی کو تلاش کرنا، حضرت آدم سے لے کر تک چکر مارنا، پھر اس کے بعد سرکار کا جو ہے رب کی بارگاہ میں عرش کے نیچے سجدہ کرنا، رب کی تعریف کرنا، اور پھر اس کے بعد اللہ کے رسول کو اجازت ملنا، سرکار کا شفاعت کرنا، اور پھر حساب کتاب جب شروع ہو تو اس سے پہلے سب کو نام اعمال تقسیم ہونا، سب کے نام اعمال ہاں یہ تقسیم ہونا، یہ سب اس 50,000 سال میں ہونا ہے،
یہ سب, تو یہ سب ہوگا, پھر حساب کتاب شروع ہوگا, ہر ایک کا حساب ہوگا. تو یہ سارے جو اعمال کہتے ہیں اس میں جو ساری پریشانیاں ہیں, جو تکلیفیں ہیں, وہ سب ایسے بندوں کے لیے آسان ہو جائے گی, اسے کچھ احساس ہی نہیں ہوگا. ایسے بندے کو جو غریب کا یعنی کہ قرض معاف کر دے, اللہ تعالیٰ وہ قیامت کی پریشانیاں اسے ہٹا دے گا, آسانیاں پیدا فرما دے گا. تو یہ اسی طرح آپ دیکھیں, میں نے بیان کیا تھا حضرت امام اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ جو ہے قرض دیا کرتے تھے, وہ قرض دیا, مالدار آدمی تھے, تو لوگ آتے ان سے قرضہ لے جاتے, تو قرض دیتے, تو قرض کے مطابق یعنی کہ جب تاریخ آتی تو آپ جو ہے اس کے گھر یا اس کے پاس جاتے اور قرض کا مطالبہ کرتے, اگر کوئی یعنی کہ تنگ دست ہوتا تو مہلت بھی دیتے تھے. اور ایک بندہ, بڑا مشہور واقعہ کہ ایک بندہ جو ہے جب بھی امام اعظم کو دیکھتا تو چھپ جاتا تھا, راستہ کاٹ کر نکل جاتا تھا, ادھر ادھر ہو جاتا تھا, دوری سے دیکھتا کہ امام آ رہے ہیں, امام اعظم آ رہے ہیں, تو راستہ بدل لیتا تھا. ایک دن امام اعظم رات کے وقت اس کے یہاں پہنچے اور اس سے فرمایا, بھائی میں تجھے دیکھتا ہوں کہ تو مجھے دیکھ کر بھاگ جاتا ہے, تو مجھے دیکھ کر چھپ جاتا ہے, کیا وجہ ہے؟ کہا کہ آپ کا جو میں نے قرض لیا تھا, مدت تو پوری ہو گئی لیکن ابھی تک انتظام نہیں ہو سکا, تو میں نے ادا بھی نہیں کیا ہے, تو اس لیے میں بھاگتا پھرتا ہوں. امام اعظم نے فرمایا, مجھ سے مت ڈر, مجھ سے مت ڈر, اللہ سے ڈر, جا میں نے سارا قرضہ تیرا معاف کر دیا, سارا قرضہ میں نے تیرا معاف کر دیا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یہ جو فرمایا کہ معاف کر دیں غریبوں کا قرضہ, اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا فرما گیا, تو امام اعظم نے اس پر عمل کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی قرض لیتے تھے, حالانکہ قرض لینے پر بہت وعیدیں بھی ہیں. اللہ کے رسول نے منع فرمایا کہ بندہ قرض نہ لے, سرکار نے منع فرمایا کہ قرض نہ لیں, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے لوگوں کی نماز جنازہ نہیں پڑھتے تھے جن پر قرضہ ہوا کرتا تھا. جب یعنی کسی کا انتقال ہوتا صحابی کا, سرکار فرماتے اس پر کوئی قرضہ؟ صحابہ کہتے ہاں یا رسول اللہ اس پر تھوڑا قرضہ ہے, تو کہتے تم پڑھ لو, میں نہیں پڑھوں گا, تم پڑھ لو, میں نہیں پڑھوں گا. تو یعنی یہ عمل بھی اس لیے تھا, سرکار کا یہ عمل بھی, اور آج بھی حکم یہ ہے, لیکن لوگ چھوڑتے نہیں ہیں, ہے نا. حکم یہ ہے کہ جو پکا بے نمازی ہو, کبھی نماز کے لیے مسجد میں نہ آتا ہو, علماء کو چاہیے کہ ان کی نماز نہ پڑھے, لوگوں عوام پڑھ لیں, عوام خود ہی پڑھ لے, لیکن کوئی یعنی عالم, جو عالم ہو, علماء ہو, یا جو بڑے بڑے علماء, چھوٹا موٹا کوئی پڑھا دے, چھوٹا موٹا کوئی پڑھا, بڑے بڑے علماء ہیں کہتے ہیں ان کے لیے حکم ہے کہ وہ انہیں اس کی نماز نہ پڑھائے. اسی طرح سے کوئی سود خوار ہو اس کی نماز نہ پڑھائے, کوئی شرابی ہو اس کی نماز نہ پڑھائے, اس طرح کے جو لوگ ہیں ان کی نماز سے جنازہ نہ پڑھائیں, یعنی علماء نہ پڑھائیں, علماء شریک نہ ہو ان کی نماز میں. کیوں؟ کہتے عبرت ہوگی, دوسروں کو عبرت ہوگی, دوسرے دیکھیں گے یار ایسا اگر بندہ مشہور ہو گیا ایسا کام کرنے سے تو یہ نماز جنازہ بھی نہیں پڑھائیں گے, نماز جنازہ بھی نہیں پڑھائیں گے. تو ایسا یعنی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سختی بتانے کے لیے کہ برے کام اور قرض جو ہے وہ بری چیز ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ اس پر قرضہ پہلے پوچھتے قرضہ ہے, اگر بتایا جاتا ہاں قرضہ ہے, کہتے میں نہیں, کہتے ایک یعنی کہ صحابی کا انتقال ہوا, پوچھا قرضہ ہے, کہا ہاں اس پر قرضہ ہے, سرکار نے فرمایا تم پڑھ لو, میں نہیں پڑھاؤں گا, تم لوگ پڑھ لو. تو حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول وہ موجود تھے, انہوں نے کہا یا رسول اللہ اس کا قرضہ میں نے اپنے ذمے لیا, میں ادا کر دوں گا, میں ادا کر دوں گا. سرکار نے کہا ٹھیک ہے, وہ میت بری ہو گیا, اب تیرے ذمے ہے, اب تیرے ذمے, چلو اب پڑھاتا ہوں. تو سرکار نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی. تو یہ صحابہ اکرام, اور سرکار کی دوسری حدیث مبارکہ, سرکار فرماتے ہیں کہ قرض لو تو اس نیت سے لو کہ مجھے ادا کرنا ہے, اگر اس نیت سے قرض لو گے تو اللہ آسانی پیدا فرمائے گا, قرض کے یعنی کہ قرض کی ادائیگی کے اسباب بھی پیدا فرما دے گا, اور اگر کسی نے قرض لیا نیت یہ ہے کہ ہڑپ ہی کرنا ہے, ادا تو نہیں کرنا, تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کے مال میں بھی ایسی یعنی کہ اسباب پیدا فرمائے گا کہ وہ قرض ادا نہیں کر پائے گا, جیسی نیت ہوگی ویسا نتیجہ نکلے گا. تو صحابہ اکرام جو ہے نا وہ بڑے مخلص صحابہ تھے, ایک دوسرے کا کے ہمدرد تھے, ایک دوسرے کا خیال رکھتے تھے, ایک دوسرے کی مدد بھی کرتے تھے, اگر کوئی یعنی کہ قرض لیتا تو دیتے بھی تھے, اور سب سے زیادہ قرضہ سرکار نے دیا, صحابہ بھی دیتے تھے, حضرت عثمان غنی نے بہت سو کو قرضہ دیا اور دے کر ایسا دیا کہ پھر واپس لیا ہی نہیں ہے, ابو بکر صدیق نے ایسا دیا, سرکار بھی قرض دیتے تھے, اللہ کے رسول نے بہت قرضہ لیا, بہت قرضہ لیا, لیکن کبھی بھی اپنے لیے قرضہ نہیں لیا, کبھی بھی پوری زندگی میں سرکار نے اپنے لیے قرض نہیں لیا. یہاں تک کہ سرکار کی وفات ہوئی تو آپ کی زرہ ایک یہودی کے یہاں رہن تھی, گروی رکھی ہوئی تھی, یعنی قرضہ لیا تھا اور زرہ جو ہے وہ گروی رکھی تھی کہ میں ادا کروں گا تو لے لوں گا, لیکن سرکار کی وفات ہو گئی, تو جب وفات ہوئی تو آپ کی زرہ جو تھی لوہا کے جو پہننے کا آتا ہے جنگ میں, تو وہ گروی تھی, ہے نا. یہ سرکار جو ہے اللہ کے رسول کے پاس جو بھی آتا
مطالبہ کرتے ہیں یا رسول اللہ، اب سرکار تو کچھ اپنے لیے جمائی نہیں کرتے تھے، تو اب جو بھی آتا ہے یا رسول اللہ مجھے اتنی ضرورت ہے، یہ ضرورت ہے، وہ ضرورت، سرکار فرماتے ٹھیک ہے، فلاں یہودی کے پاس چلے جاؤ اور اس سے میرا نام لے کر کہنا کہ میں نے بھیجا ہے، اور اس سے جو تمہاری ضرورت ہے اتنا قرضہ لے لو، تو وہ اس سے قرضہ لے، یا سرکار منگواتے کہ جاؤ اس یہودی کے پاس سے قرضہ لے آؤ، قرضہ لا کر پھر اسے دیتے کہ ٹھیک ہے یہ لے جاؤ تم اپنی ضرورت پوری کرو، میں اسے قرضہ ادا کر دوں گا۔ اسی طرح سے کوئی آتا، کوئی ضرورت مند آتا کھانے پینے کی اشیاء، تو جیسے یہودی کاروبار کرتے تھے، آپ فرماتے فلاں یہودی کے پاس چلے جاؤ، جو بھی ضرورت ہے، یعنی وہ کریانے کی دکان ہے یا کھجوروں کا اس کا باغ، کہتے اس یہودی کے پاس جاؤ اسے لے لو میں ادا کر دوں گا۔ تو یعنی کہ وہ صحابی جاتے ان سے جو بھی ضرورت ہوتی یہودی سے لے لیتے، اس کی جو بھی رقم ہوتی وہ سرکار ادا فرماتے تھے۔ تو سرکار نے جب بھی قرضہ لیا تو لوگوں کے لیے لیا، صحابہ اکرام کے لیے، جو فقرا مساکین صحابہ تھے ان کے لیے قرضہ لیا، اپنے لیے کبھی بھی قرضہ نہیں لیا ہے نا۔ تو یہ قرض یعنی کہ اگر نیک کام میں خرچ کرنے کے لیے قرضہ لیا جائے، جیسے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے، آپ کو مسجد میں دینا ہے آپ کے پاس نہیں ہے، تو آپ نے کسی سے قرضہ لیا کہ بھائی 1000 ابھی دینا مجھے مسجد میں دینا ہے، میں تجھے بعد میں دے دوں گا، جب میری تنخواہ ہوگی تب دے دوں گا، کہتے یہ تو بہت افضل قرض ہے، یہ قرضہ لینا تو بڑے ثواب کا کام ہے، یہ ثواب کا کام۔ لیکن اگر آپ یعنی کہ کسی کا مال ہڑپ کرنے کے لیے قرضہ لے رہے ہیں تو پھر یہ گناہ کا کام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر سخت پکڑ فرمائے گا۔ حتی یعنی کہ زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں نے حضرت زبیر بن عوام کے بارے میں پڑھا، حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ایسے صحابی رسول ہیں کہ ان یعنی کہ لوگ ان کے پاس امانت رکھتے تھے، تو آپ کہتے ہیں کہ بھائی امانت مت رکھو، قرض کر دو، شاید اس سے پہلے بھی میں نے بیان کیا، امانت مت رکھو، امانت بڑا بھاری کام ہے۔ امانت کا مطلب یہ ہوا کہ میں نے آپ کو یہ یعنی کہ 1000 روپیہ امانت دی کہ یہ امانت ہے، تو کہتے ہیں یہی 1000، یہ 500 500 کی دو نوٹیں جو دی ہیں، یہی دو نوٹ واپس کرنی پڑے گی، یہی سنبھال کے رکھنا، یہی سنبھال کے رکھنا ہے، اور یہی نوٹ واپس دینی ہے، تو یہ امانت ہے۔ امانت بڑا بھاری مسئلہ ہے، بڑا بھاری کام ہے۔ اچھا اگر وہ امانت میں نے آپ کو دی، آپ کے پاس سے چوری ہو گئی، تو پھر آپ نے یعنی آپ نے کہا کہ بھائی وہ تو چوری ہو گئے، تو اب میں مانگ بھی نہیں سکتا، چونکہ امانت تھا، امانت تھی، امانت کا کوئی یعنی گارنٹی نہیں، کوئی ضمان بھی نہیں ہے۔ لیکن قرض ہے تو کہتے ہیں قرض تو آپ واپس لے کر رہیں گے، لے کر رہیں گے، اور دوسرا یہ کہ وہی نوٹ دینا، وہی چیز دینا ضروری نہیں ہے، آپ کوئی بھی دے سکتے ہیں، آپ یوز بھی کر سکتے ہیں، امانت یوز نہیں کر سکتے، استعمال نہیں کر سکتے۔ تو کہتے ہیں حضرت زبیر کہتے ہیں بھائی امانت مت دو، تم قرضہ دے دو، جب بھی چاہو لے لینا۔ اب حضرت زبیر جو ہے وہ قرضہ لیتے، یعنی قرض کے طور پر وہ رکھ لیتے اور اسے اللہ کی راہ میں خرچ کر دیتے، پھر کوئی مانگنے آتا تو آپ جو ہے کسی اور سے قرضہ لے کر دے دیتے، کسی اور سے، پھر آپ کے پاس مال آتا تو وہ قرضہ ادا کر دیتے، اس طرح سے آپ جو ہے چلاتے رہتے تھے۔ تو حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ قرضہ لیتے تھے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے۔ تو یہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے اگر کوئی قرض لیتا ہو تو یہ قرض لینا ثواب کا کام ہے۔ بہرحال اگر معاف کر دیں قرضہ، یعنی مہلت دیں تو اچھی بات ہے، اور اگر معاف کر دیں تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ بہت زیادہ اچھی بات ہے۔ ہمیں بھی یعنی کہ چاہیے کہ ویسے تو ہم قرض سے بچیں، اور اگر یعنی کہ اللہ کے رسول کی ایک حدیث مبارکہ یہ بھی قرض کے تعلق سے، سرکار فرماتے ہیں کہ شہید کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں سوائے قرض کے، سوائے قرض کے، اور شہید کو جنت میں داخل ہونے سے صرف قرض روکتا ہے، جب تک وہ قرض ادا نہ ہو جائے تب تک شہید کو بھی جنت میں داخلہ نہیں ملے گا، ہے نا۔ تو بہرحال ہمیں قرض کی، اگر قرض لیا ہو تو ادا کرنے کی ہمیں جلد از جلد کوشش کرنی چاہیے، اور اگر کوئی قرض مانگے تو ہمیں دینے کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اگر کیپیبل ہوں تو اسے قرض پر دیں، ہم دیں اسے قرضہ، کہ اگر اس نے قرض لیا اور اگر وہ نہ دے سکا ہم نے معاف کر دیا تو پھر اللہ کے یہاں بہت اجر و ثواب ہے، اللہ تعالی ہمیں معاف فرما دے گا، اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے۔ اور یہاں یعنی کہ ہم قرض خواہوں سے جو ہے ہم بہت قرض یعنی جو مقروض ہیں قرض دار ہیں ان سے بہت سختی سے مطالبہ نہ کریں، اس لیے کہ پھر جو ہے وہاں ہم سے یعنی کہ مطالبہ پھر سخت ہو جائے گا، اور ہم جانتے ہیں ہم اتنے کمزور ہیں، ہم چونٹی مکھی مچھر یہ کیڑے مکوڑے ہم سے یہ برداشت نہیں ہو سکتے، تو سود کا وبال یا یہ کہ قرض کی جو سختیاں ہیں وہ ہم سے، اللہ کا جو سوال ہے سختی کے ساتھ وہ ہم سے برداشت نہیں ہو سکتا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم تھوڑی سی نرمی کے ساتھ مطالبہ کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم۔